अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अदनान रऊफ़ राजपूत है। पाकिस्तान ट्रैवलिंग पैशन से मेरा ताल्लुक़ है। जैसा कि आपको पता है कि पिछले दिनों मैं गिलगित टूर पे गया हुआ था और जब से मैं वहाँ से वापस आया हूँ मैं वहीं का होकर रह गया हूँ। तो कोशिश करता हूँ कि अब किसी इलाके से ताल्लुक़ रखना हो तो वहाँ के अखबार को आप पढ़ता रहें। तो इससे क्या होगा कि एक तो वहाँ की डेली बेसिस पे अपडेट आपके पास आएंगी और वहाँ के हक़ाइक़ आ जाएंगे, क्योंकि आप तो आर्जी तौर पर वहाँ जा गए होते हैं। तो रोज़ाना का अखबार आपको वहाँ की डिटेल बताएगा और उनकी जो असल तस्वीर है वो सामने लेकर आएगा। अच्छा, इसी दौरान मेरी नज़र से एक गिलगित के एक अखबार का एक कॉलम लिखा हुआ मेरे सामने से गुज़रा और वो कॉलम लिखा हुआ था जड़ा वाले वाक़या के मुतालिक, क्योंकि एक छोटे से अखबार में लिखा हुआ था लेकिन बात बहुत अहम थी। मुझे लगा कि ये एक अब मेरे पास एक अमानत हो गई है जो मुझे लाजमी अपने जितने मौज़िज़ लोग हैं इन सबको मुझे बताना पड़ेगा। तो आइए शुरू करते हैं। इस कॉलम का नाम है क्या हम मुसलमान हैं और इसको लिखने वाले साहब हैं वज़ीर नुसरत अली कनापा। ठंडी ठंडी हवाओं ने हमारा इस्तकबाल किया। हवाओं की ठंडक सीधा रीढ़ की हड्डी को जाकर लग रही थी। हम सब ने मफलर, दस्ताने और जैकेट पहने हुए थे। इसके बावजूद हम लोग जो आगे बढ़ते गए सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा था। रास्ता भी इंतहाई कठिन और दुश्वार गुजार था। हम लोग एक दूसरे को आवाज़ों से पहचान रहे थे। मैंने कुछ फासला ऊँट पर बैठकर तय किया। एक मुकाम ऐसा आया कि ऊँट ने भी हमारा साथ देने से इनकार किया। अब आगे हमें ये सफ़र पैदल ही तय करना पड़ेगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार ऊँट पर सफ़र किया। अगर ऊँट थोड़ा सा भी सिरक जाता न जाने मैं इस घुप अंधेरे में पहाड़ों के दरमियान कहाँ से कहाँ पहुँच जाता। लेकिन मेरे परवरदिगार का शुक्र है कि ऊँट ने मुझे अपनी आखिरी स्टॉप तक खैर खैरियत से पहुँचा दिया। मैंने ऊँट से उतरते ही आसमान की तरफ देखा और अपने रब का शुक्र अदा किया। हमारे ज़्यादातर साथियों ने पैदल ही सफ़र तय किया। दस्ताने पहनने के बावजूद मेरे हाथ यख हो रहे थे। अल्लाह भला करे डॉक्टर शाहिद का, जो मुझे अपनी मोबाइल टॉर्च की रोशनी से रास्ता दिखा रहे और मेरे साथ चलते रहे। अगर वो मेरे हमसफ़र ना होते तो शायद मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता। आज से 100 साल पहले लोग ये सफ़र नंगे पाँव तय किया करते थे और इन नोकीले पत्थरों की वजह से इनके पाँव भी ज़ख्मी होते होंगे और कई लोग फिसल के गिरने से अपनी जानों से हाथ धो बैठते होंगे। इन वाक़यात के बाद से लोगों को जूते पहनकर जाने की इजाज़त दे दी गई। जी जनाब, हमारा काफ़िला कोहितूर की जानिब रवा दवा था। जावेद चौधरी साहब इस काफ़िले के सरदार थे। दौरान सफ़र हमारे चंद साथियों की तबीयत ख़राब हुई, जिन्हें डॉक्टर शाहिद साहब ने फ़र्स्ट एड देकर फ़ौरन ठीक करवा दिया। सुबह फजर की अजान के वक्त हमारा काफ़िला कोहितूर पर था। एक अंदाजे के मुताबिक यहाँ का दर्जा हरारत -16 से 20 डिग्री तक होता होगा। कोहितूर पर एक मस्जिद, एक चर्च मौजूद है। यहाँ मुसलमान, ईसाई और यहूदी तीनों मज़ाहिब के लोग मौजूद थे। यहाँ पर किसी को भी किसी से कोई गर्ज नहीं थी। कौन क्या है, हर कोई अपने तौर तरीके से अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल था। सब लोग अपनी अपनी इबादत से फारिग हुए तो सुबह की सुर्खी ने पहाड़ों की चोटियों को अपनी आगोश में लपेटना शुरू किया। पहाड़ों की चोटियाँ सुर्ख नज़र आ रही थी। यहाँ पर मौजूद सब लोगों के लिए ये मंज़र बहुत ही दिलफरेब था। लोग इस मंज़र के बड़े ही खूबसूरत अंदाज में तस्वीर कशी भी कर रहे थे और इस तरह के मनाजिर सर्दियों में स्कर्दू के पहाड़ों पर देखा करता था। स्कर्दू में भी सुबह के वक्त सूरज की पहली किरण पड़ते ही पहाड़ की चोटियाँ सुर्ख हो जाती हैं। कोहितूर से वो तमाम पहाड़ नज़र आ रहे थे जहाँ पर अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली दिखाई और वहाँ पर अब तक दरख्त का एक पत्ता या फिर सब्ज़ा नाम की कोई शय नज़र नहीं आती।
ہمارے قافلے نے واپسی کا ارادہ کیا. ہم لوگ جب نیچے پہنچے تو یہاں پر برننگ بش کو دیکھا. یہ وہی پودا ہے جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگ جلتی ہوئی دیکھی، اور جب وہ اس کے قریب پہنچے تو آواز آئی کہ موسیٰ رک جا، اپنے جوتے اتار دو، میں ابراہیم کا خدا ہوں، اسحاق کا خدا ہوں، یعقوب کا خدا ہوں. تم فرعون کی امت کو یہ بتا دو کہ اللہ نے ان کی فریاد سن لی ہے. اس جگہ پر سینٹ کیتھرین نے حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے 300 سال قبل چرچ بنا دیا ہے. آج بھی لوگوں کو برننگ بش کے قریب جانے پر پابندی ہے. 625 عیسوی میں عیسائیوں نے ایک وفد آپ کی طرف روانہ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ ہمارے چرچ کو تحفظ چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو جواب بھیجا وہ آج تک محفوظ ہے، جس پر حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہر مبارک بھی موجود ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عیسائیوں کے نام لکھا گیا خط آج بھی اس چرچ میں موجود ہے، جسے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ معاہدہ عیسائیوں کے وفد کو دیا تو انہوں نے کہا، ہم مسلمانوں کو کیسے یقین دلائیں کہ یہ معاہدہ آپ ہی نے کیا ہے. اس پر آپ نے اس معاہدے پر اپنا پنجہ مبارک نقش کیا. مسلمان دنیا فتح کرتے ہوئے صحرائے سینا پہنچے اور سینٹ کیتھرس پر حملہ کرنا چاہا تو عیسائیوں نے مسلمانوں کو یہ معاہدہ دکھایا. یہ معاہدہ دیکھتے ہی اس فوج کے کمانڈر نے معاہدے کو چوما اور واپس چلے گئے. لیکن بدقسمتی دیکھیں، اس معاہدے کے باوجود آج پاکستان میں عیسائیوں کے چرچ اور ان کے گھروں کو جلایا گیا. اس معاہدے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ لکھا ہے، یہ بنام محمد ابن عبداللہ کی طرف سے عیسائیت قبول کرنے والوں کے لیے ہے، خواہ وہ دور ہوں یا نزدیک. یہ عہد ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. بے شک میں، میرے خدمتگار، میرے مددگار اور میرے پیروکار ان کا تحفظ کریں گے، کیونکہ عیسائی بھی میرے شہری ہیں. اور خدا کی قسم میں اس بات سے پرہیز کروں گا کہ جو ان کو ناخوش کرے ان پر کوئی جبر نہیں ہوگا، نہ ان کے منصفوں کو ان کے عہدوں سے ہٹایا جائے گا، نہ ان کے راہبوں کو ان کی خانقاہوں سے ان کی عبادت گاہوں کو کوئی تباہ نہیں کرے گا، نقصان نہیں پہنچائے گا، اور نہ ہی وہاں سے کوئی شے مسلمانوں کی عبادت گاہوں میں لے جائی جائے گی. اگر کسی نے وہاں سے کوئی چیز لی تو وہ خدا کا عہد توڑنے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کا مرتکب ہوگا. بے شک وہ میرے اتحادی ہیں اور انہیں ان تمام کے خلاف میری امان حاصل ہے. جن سے وہ نفرت کرتے ہیں کوئی بھی انہیں سفر یا جنگ پر مجبور نہیں کرے گا، بلکہ مسلمان ان کے لیے جنگ کریں گے. اگر کوئی عیسائی عورت بھی مسلمان سے شادی کرے گی تو ایسا اس کی مرضی کے بغیر ہرگز نہیں ہوگا، اور اس عورت کو عبادت کے لیے گرجا گھر جانے سے روکا نہیں جائے گا. ان کے گرجا گھروں کا احترام کیا جائے گا. انہیں گرجا گھروں کی مرمت یا اپنے مجادروں کے احترام سے نہیں روکا جائے گا. قوم میں سے کوئی بھی فرد یعنی کوئی بھی مسلمان روز قیامت اس معاہدے سے روح گردانی نہیں کرے گا. کیا اس معاہدے کے بعد چند لوگوں نے جڑا والا شہری میں عیسائی برادری کے ساتھ کیا کیا؟ کیا یہ لوگ مسلمان کہنے کے قابل ہیں؟ اس میں غلطی ہمارے علماء کی بھی ہے. کیا کبھی کسی عالم دین نے اپنے جمعے کے خطبے میں اس معاہدے کے بارے میں ذکر کیا ہے؟ آج ہمیں سوشل میڈیا کے ذریعے
اس معاہدے کو گھر گھر پہنچانا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارے آقا نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عیسائی برادری کے ساتھ معاہدہ بھی کیا ہوا ہے اور ان کی حفاظت مسلمانوں پر فرض ہے۔ جو مسلمان اپنے آقا کی معاہدے کا پاس نہ رکھے، کیا ہم آج بھی مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں؟ بحیثیت مسلمان ہم ہر طرح کے گناہوں کا مرتکب ہوتے ہیں، مگر اب تو حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاہدے کا بھی پاس نہ رکھا۔ ایسے موقع پر اس قوم کے لیے فقط ان للہ و انا الیہ راجعون ہی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ کالم میں نے جب پڑھا تو مجھے محسوس ہوا کہ یہ ایک ذمہ داری ہے اور اس کو میں اپنے چینل کے توسط سے تمام لوگوں تک پہنچاؤں، اور اب یہ آپ کا کام ہے کہ آپ اس کو اپنے چینل، اپنے میڈیا، اپنی زبان سے، یہ ایک امانت ہو گئی ہے اور آپ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ خدا نخواستہ مستقبل میں کوئی بھی دوسرا اس طرح کا واقعہ نہ ہونے پائے، اور کل قیامت کے روز اگر ہم سے پوچھ لیا گیا کہ تمہیں یہ بات پتہ تھی اور تم اس کو پھیلا سکتے تھے اور تم نے اس کو کیوں نہیں پھیلایا، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ اپنا اور اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا۔ عدنان رؤف راجپوت کی اجازت دیجیے۔ اللہ